اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله واصحابه وبارك وسلم. السلام علیکم، میں ہوں آپ کا دوست حافظ سید محسن علی زنجانی. آج میں حاضر ہوں ایک ایسے وظیفے کے ساتھ جو اکثر کالز پہ یا اے کیو ٹی وی کے تبسل سے میرے پاس یہ سوال آتا ہے کہ رزق میں برکت کے لیے کوئی وظیفہ بتائیے. آج میں رزق میں برکت کے لیے آپ کے پاس ایسا مجرب عمل لے کے آیا ہوں جو اسلام کے ساتھ ہی ہمیں ملا. وہ وظیفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. یاد رکھیے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ایک ایسا بہترین عمل ہے. اگر ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ کوئی بھی کام کرنے چاہیں تو انشاءاللہ مجھے میرے رب سے امید ہے کہ ہم خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم جو لوگ 35 مرتبہ لکھ کر اپنے گھر میں، اپنی دکان میں یا جہاں پہ بھی ان کی نوکری یا کاروبار وہ کرتے ہیں، لکھ کے اگر وہاں رکھ لیں جمعے والے دن، تو انشاءاللہ ان کے رزق میں اتنی برکت ہوگی کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتے، اور شیطان کے شر سے بھی محفوظ رہیں گے. یاد رکھیے جہاں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوتی ہے وہاں پر شیطان نہیں آتا، اور آپ کا جو بھی مال ہے اس کی حفاظت رب تعالیٰ خود فرما رہا ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کی بہت برکتیں ہیں. جہاں رحمان اور رحیم کی خود رحمت نازل ہو رہی ہو، بھلا وہاں پہ آپ کے کاروبار کو کون بری نظر لگا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو، مجھے اور جتنے بھی مسلمان ہیں سب کو رزق حلال کمانے کھانے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.